अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं? सबसे पहले तो दरख्वास्त यही है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जो कुछ करना कर दें यार, बार बार कहना अच्छा नहीं लगता। चलें, बड़ी इंटरेस्टिंग बताता हूँ। पाकिस्तान के जो अवाम है उनके नसीबों में खोता खेल जो उनसे है ना, वो फंस गया हुआ है, वो निकलने नहीं देता। कभी इसके बैरक में कर्नल घुस जाता है, कभी वो जो सेनेटर बन गई है वो रह जाती है, कभी कुछ और कभी कुछ, और एक कहानी ख़त्म नहीं होती, दूसरी शुरू हो जाती है। अभी आँख से जो उनसा ना वो अंधा कर दिया, फिर उसके बाद एक वापस आ गई, अभी नॉर्मल हो गई। अजीब व गरीब किस्म के। अच्छा, ये फसादी जो उनसे होते हैं ना, ये इन कामों के माहिर होते हैं। अगर आप अपने ख़ानदान में देखना चाहें ना, तो कुछ ख़ानदान, कुछ घर ऐसे होते हैं जिन्होंने हर फंक्शन के अंदर ना रफड़ डालना होता है, और कोई ना कोई जो अंदर उनको बहाना मिलता है और वो रफड़ डाल देते हैं। ये इस चीज़ के एक्सपर्ट हैं कि रंग में भंग कैसे डालना है। पाकिस्तान इस वक्त तरक्की कर रहा है, बेहतरी हो रही है। इकॉनमी जो उनसी है ना, वो आप कह लें कि किसी ने डूब नहीं रही, ये आप कह लें। और जो मामलात हैं, लेकिन बस खान की का इलाज और बंद कर दो और यूं कर दो और वो कर दो, इसका मसले का हल क्या है? देखें, कुछ तो ये जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है ना, ये इस मसले को गलत तरीके से डील कर रही है। ये जो पीटीआई है ना, ये कल्ट फॉलोइंग है, ये कोई नज़रिया नहीं है, ये भुट्टो नहीं है, ये मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ नहीं है, ये और दीगर जो पार्टियाँ होती है वो नहीं है, ये जमात इस्लामी नहीं है। लाख चाह के भी जमात इस्लामी को ख़त्म नहीं कर सके। वो अपनी जगह पे एक अपनी हैसियत रखती है। मौलाना फजल रहमान पे जितने पहाड़ ढाए गए हैं, जितनी जितनी तकलीफ सही है, लेकिन उसका एक नज़रियाती जो था ना, एक सर्कल है मौजूद। उसको जो अच्छा कहें या बुरा कहें, वो अलहदा चैप्टर है। क्या मदरसे होने चाहिए, नहीं होने चाहिए, मदरसों में क्या मॉडिफिकेशन होनी चाहिए, ये एक अलहदा बहस है। लेकिन वो एक नज़रिया, एक सोच है, वो अपनी जगह पे डटा हुआ है। और भी दीगर जो होता है ना, ऐसे नज़रिए इंटर हो चुके हुए हैं। लेकिन ये तो आप कह लें कि पाकिस्तान की सियासी फिल्म इंडस्ट्री का की एक पॉर्न फिल्म है ये जो पीटीआई है। ये इनकी कारकुनान देखें, इनकी हरकतें देखें, इस्लामिक टच देखें, और फिर उसके बाद उन्होंने इनकी बातें देखें। अजीब वैशी किस्म के से ये जो है ना, इकट्ठे कर दिए गए। और ये सारी भाजपा डॉक्ट्राइन के उसमें हुआ था। बार बार मुझे मैसेज भी आता है, यार आप पकड़ लेते हैं उसको, भाई क्यों ना पकड़ें, माफ क्यों क्यों कर दें। गंद ही डाला है डॉक्ट्राइन ने, तो एक के बाद दूसरा डॉक्टर, तीसरा डॉक्टर, और ये डॉक्टरी से ही जो इलाज कर रहे हैं, इस तरीके से ये मसले का हल नहीं है। आपको बड़ी इंटरेस्टिंग बताते हैं। खान साहब की क्या आंख का इशू है, इसमें कोई शक नहीं है कि आंख का इशू है। क्या इस वक्त में वो बेहतर हुए हैं? हाँ, बेहतर हुए हैं। क्या मसला छोटा सा था और उन्होंने बड़ा करके बताया? बिल्कुल ऐसे ही हुआ। जो डॉक्टर था वो इस्तेमाल हो गया, और जो वकील था वो इस्तेमाल हो गया। खान साहब को बताया गया इस तरीके से रेटिना और यूं और वो, ये बताओ तो इसका रिजल्ट ये होता है। खान साहब के ऊपर जो है ना, काफ़ी जोर आजमाई हुई, सब कुछ हुआ। लेकिन मैं आपको पूरे एतमाद के साथ बता सकता हूँ कि जितनी टेंशन इस शख्स ने दी है ना, अब इसका कोई ना कोई इलाज होगा, और बड़ा अच्छे तरीके से होगा। क्यों होगा ये बाज नहीं आ रहा। मतलब पार्टिकल्स लगते हैं, यानी कि जो गोली चली, जिसको इसने बताया कि जनाब 6 गोलियां उसके पजामे में से निकल गई, 8 गोलियां उसके अंडरवेयर में से निकल गई, 9 गोलियां जनाब उसकी शलवार फाड़ के निकल गई, एक जनाब उसकी आंख के पास से निकली, एक कान के पास से निकली। मतलब 50 उसने गोलियां गिनवा दी। अजीब व गरीब किस्म की जो है ना, इसकी स्टोरियाँ होती हैं, और लोग उस पर यकीन करते हैं। इसके जो फॉलोवर्स हैं, अंधे फॉलोवर्स हैं, जैसे जमात अहमदिया के हैं ना, वो कहते हैं हमने समझनी इस बात को है जो वो समझा रहे हैं, हमने तो हकीकत क्या उसको समझना ही नहीं है, हमने तो किसी किस्म का चैलेंज देना ही नहीं है। जबकि मज़हब इस्लाम जो है ना, वो तो कहते ही है कि तुम चैलेंज करो, तुम देखो, समझो, गौर करो, सवाल उठाओ, सवाल खड़ा करो। खामखा की हुज्जत नहीं करना, वरना तुम पर लानतें होंगी। और अगर जो तुम्हें कोई बात नहीं समझ में आ रही, उसके ऊपर सवाल करोगे तो क्या ही बात है तुम्हारी। तुम तो दीन को सीख रहे हो, दीन के तरफ बढ़ रहे हो। यहाँ पर तो ये पाबंदी है कि खान के अलावा सारे चोर हैं, और खान जो है ना दयानतदार है। वो घड़ी चोरी कर ले, वो हार चोरी कर ले, वो आईटी सेक्टर में से अरबों रुपया लूट ले। ये असल में अरबों रुपया जो लूटा ना आईटी सेक्टर में से, आईटी भी है, आप इसमें कह लें, बहुत सारी चीज़ें हैं। जो हुकूमत पाकिस्तान जिस टाइम में पीटीआई की गवर्नमेंट थी, उसके अंदर पूरा डॉक्ट्राइन का हिस्सा था। इसलिए वो कहते हैं इस तरफ नहीं, सिर्फ घड़ी हार इस तरफ रहो। ये बदकिस्मती है हमारी।
اور جو اس موجودہ ہیں وہ یہ کہتے ہیں وہ ہمارے سینئرز تھے، انہوں نے لوٹا تھا، وہ حلال ہے، ہم تو نہیں ان کے اوپر ہاتھ ڈالنے دیں گے، ہم نہیں لوٹیں گے، لیکن جاتے ہوئے دیکھ لینا وہ پھر جو ہمارے بعد آئیں گے ان کا بھی عقیدہ یہی ہوگا کہ ہم نے اپنے سینئرز کے اوپر آنچ نہیں آنے دینی. یہ بدقسمتی ہے، اس کے اوپر بات ہونی چاہیے. ہم تو کرتے ہیں، بہرحال اللہ کے سپرد ہے جو بھی ہے. خان صاحب کی اس وقت میں صورتحال یہ ہے کہ کئی جگہ پر اب اس مسئلے کو کلوز کرنا ہے، اس بات کو کلوز کرنی ہے. اب وہ کیا طریقہ کار ہوتا ہے، اس کو اندھا کر دیا جاتا ہے، اس کو کانا کر دیا جاتا ہے، اس کو جو بھی کر دیا جاتا ہے، اس لیے کہ جب انی مچائی ہوئی ہوتی ہے نا تو پھر یہی حل ہوتا ہے. پلس میں آپ کو یہ بتاؤں کہ علیمہ خان کا مسئلہ کیا ہے. علیمہ خان کو پتا ہوتا ہے کہ معاملات حالات بہتر ہو رہے ہیں، وہ بیچ میں کود پڑتی ہے اور وہ یہ چاہتی ہے کہ یہ مر جائے اندر. ڈائریکٹر ہے وہ شوکت خانم کی، اس کے علاوہ جو ایک انسٹیٹیوٹ بنایا ہوا ہے ماڈرن لینگویجز کا، اس کی یہ کافی وہ ہے. اور جتنی یہ مطلب شفاق عورت ہے، بس عمران خان کے مرنے کی دیر ہے. یہ بشرا مانیکا یا عمران خان یا جو بھی ہے، بشرا بیگم عمران خان کی جو بیگم ہے، اس کو رنڈی سے تو یہ شروع کرے گی اور پھر اس کے بعد اس کو گھسیٹتی ہوئی ہے اور بدکار اور پتہ نہیں یہ کہاں کہاں پہ اس کو رولے گی. اس کی اولاد کوئی نہیں عمران خان سے، اس لیے آپ یہ سمجھ لیں کہ بس علیمہ خان کہہ رہی ہے کسی طرح سے یہ مر جائے گا، مار دیں گے فلانا. اگر آپ کو اس بات پہ کوئی ڈاؤٹ ہے نا تو آپ یہ دیکھیں کہ جس دن بشرا بیگم کی ضمانت کینسل ہوئی تھی، اس دن ان دونوں بہنوں کی، علیمہ کی اور اس کے ساتھ جو تھی، ہنسی رک نہیں رہی تھی، بند نہیں ہو رہی تھی. جب تک وہ گاڑی میں بیٹھی ہیں نا تو وہ اس جلدی میں گاڑی میں بیٹھی ہیں آرام سے جا کے ہنسی روکتے ہوئے کہ ہم بس گھر پہنچے اور کہے مارے. اور گاڑی کے اندر گھستے ہی جو نا انہوں نے منہ دوسری طرف کر لیا اور ان کی ہنسی نہیں بند ہو رہی تھی، خوشی کے مارے وہ پھٹ رہی تھی کہ یہ فتنہ تو گیا. اب بشرا کیا ہے، بشرا نے جو مال لپیٹا ہوا تھا نا عمران خان کا، وہ اس نے قابو کیا ہے. کچھ بہت بڑا حصہ جو نا وہ لندن پہنچ چکا ہوا ہے، جو عمران خان کا پہلے کا تھا. کچھ بشرا نے دبا لیا ہے، جو پیچھے ہے وہ علیمہ لے کر بیٹھی ہوئی ہے. یہ ہے ان کی آپس کی لڑائی، اور کوئی نظریہ، کوئی سوچ، کوئی اور بالکل چیز نہیں نظر آتی. ہاں جو جذباتی کارکن ہے، خان کو نہیں کہنا، خان کے پیچھے ہم اپنی بہن دینے کو تیار ہیں، خان مطلب ان سے یا ڈزنز آف وہ ہیں وہ ساری جو ہے نا کٹھی کی ہوئی، وہ جو کٹھی کرتے ہیں لوگ، ٹھیک ہے، 1 نمبر اور 2 نمبر، کہ جی بہن کے ساتھ چکر تھا، وہ کہتا ہاں بہن بھی تو میری خوبصورت ہے، یوں ہے وہ ہے، بہنوئی ہوا ہے اس حوالے سے. میرا شرم نہیں ہے، ان میں شرم نہیں ہے بالکل بھی. کئی جو ہے نا وہ ہیں جو بتاتے ہیں میری ماں سے ایسا تعلق تھا. 2 تو جو ہے نا وہ ٹی وی پہ آ گئے، یعنی کہ وہ ان کی ویڈیوز ہیں، 2 ہیں، ایک بھی نہیں. میں سمجھ رہا تھا ایک ہے، ایک کی تو میں نے دیکھی، پھر بعد میں وہ پڑھی تو اس میں 2 ہیں. وہ بتاتے ہیں کہ میں بیٹا ہوں عمران خان کا، جبکہ میرا باپ جو تھا نا، جو بڑے بھائی اور بہن وغیرہ ہیں وہ علیحدہ ہیں، لیکن ماں نے جو نا چکر چلایا تھا اور یوں تھا، اور اس نے بتایا مجھے کہ میں بیٹا ہوں عمران خان کا. وہ ہے سامنے، کچھ شرم نہیں ہے. یہ ایسی یوتھ ہیں اور وہ جان نثار کرنے کے لیے تیار ہے. تو یہ پورن فلم ہے، یہ سیاسی انڈسٹری جو ہے پاکستان کی، اس کی یہ پورن فلم ہے. اور یہ باجوہ ڈاکٹرائن نے جو تھا نا اس کو فلم انڈسٹری کا حصہ بنایا. اس کو ساری جماعتوں کے ٹھڈے مارے ہوئے، نکالے ہوئے، پھٹکارے ہوئے، بدوائے ہوئے، جو ریجیکٹڈ مال جو ہے نا وہ سارا اگر آپ دیکھیں گے تو وہ پی ٹی آئی میں ملے گا. مفاد پرست، موقع پرست جو ان سے نا وہ سب آپ کو اس کے اندر ملیں گے. کوئی خیال نہیں کسی چیز کا. مذہب تبدیل کرنے والے، فرقے تبدیل کرنے والے، وقت پڑے تو سجدے دینے والے، ادروائز ایاک نعبد و ایاک نستعین، ٹھیک ہے، یہ سب جو نا اس کے اندر ملیں گے. ان کا پیر ہے یہ پیر کامل. تو اللہ تعالیٰ رحم کرے جی. باقی جو اصل کام ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے اس وقت میں پنجاب کے اندر، اور آپ کہہ لیں مجبوری کہہ لیں، لیکن بہرحال بلوچستان کے اندر بھی بہت کام ہو رہا ہے. جتنا ہونا چاہیے اتنا نہیں ہو رہا، لیکن بہت کام ہو رہا ہے. ہاں آگے اور بہتری ہوگی،
بہت بڑا فنڈ کی ضرورت ہے، بلوچستان کا رقبہ بہت بڑا ہے، یہ آنے والی گورنمنٹ جو ہوگی نا، جو چینج لے کے آئے گی بہت بڑی، کہ وہ ایسے پروگرامز بنائے گی، اور اللہ کرے یہ اسٹیبلشمنٹ بھی جو ہے نا پلاٹ اور رقبے اور رینجز اور جناب فارم ہاؤسز، اس کی نظر جو سی ہے نا وہاں سے اس نظر کو توڑا جائے. ادروائز تو جو ہے نا یہ فساد فتنہ یہی کریٹ کر دیتے ہیں کہ اوہو ہم نے لینا ہے، یوں کرنا ہے، وسیع تر مباد میں گھوڑی پال مربے، اور کسی کو عقل سمجھ نہیں ہے، ہم ہی ہیں اصل قبضہ کرنے والے. یا جو سوچ ہے نا، اس نے بڑا بیڑا کر رکھی ہے، طاقت بھی ہے پاس اور بولنے بھی نہیں دیتے. تو یہ سوشل میڈیا پہ جو میڈیا پہ تو مطلب میڈیا کی کیوں کتے والی ہوئی ہے؟ اس لیے ہوئی ہے کہ آپ پریشر میں آ جاتے ہیں، حق اور سچ کی بات نہیں کر پاتے. بہرحال جی کام ہو رہا ہے، اچھا ہو رہا ہے. اور عمران خان کا جو ہے نا تماشا وہ کس طریقے سے ہوتا ہے یہ نہیں پتا، لیکن یہ ضرور ہے، یہ خبریں آ رہی ہیں کہ اب اس سٹوری کو نا وہ ٹھپنا ہے. نظریہ سوچ ہے تو جو بھی آئے گا نا بعد میں وہ اتنا بڑا فتنہ نہیں ہوگا. یہ تو ڈائریکٹ لائن میں ہے. میں نے ویڈیوز بنا لی ہیں، میری مرنے کے بعد میری آڈیوز آ جائیں گی، ویڈیوز آ جائیں گی، یوں ہو جائے گا، فلانا ہو جائے گا، لوٹا ہوا مال، آپس میں رسا کشی ہو رہی ہے، لوٹ مار ہو رہا ہے، اور کچھ بھی نہیں ہے. باقی یہ جو ہیں بیچارے فالوورز، یہ تو وہ ہیں جو پنجاب میں سندھ میں جو پیروں کے وہ ہوتے ہیں نا غلام، یہ وہ ہوتے ہیں، بیٹا جوان ہو گیا اس کی بیٹی لے آیا، اس کی بیٹی لے آیا. یہ اسی طریقے سے ہی ہیں. نعوذ باللہ سب نہیں کرتے لیکن بہت بڑی تعداد ہے جو کرتی ہے. اور وہ مرید بھی کہتے ہیں ہاں جی ہاں جی کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ رحم کرے. یہ جو سوشل میڈیا کے جو انفلوئنس کی وجہ سے نا وہ بھی بہت کنٹرول ہوئے ہیں. لیکن اگر آج سے آپ 20-25-30 سال پہلے دیکھیں، یہ بہت عام قصہ تھا. واقعات سناؤں گا شرم آئے گی. سندھ میں جب آپریشن کیا تھا تو کیسے کیسے آپریشن ہوئے تھے، کیا واقعات ہوئے تھے وہاں پہ، کیا عقائد تھے لوگوں کے. اللہ رحم کرے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.